नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले 6 सितंबर के शोहदा को मेरी तरफ़ से सलाम और पाकिस्तान के उन सपूतों को खराज तहसीन पेश करता हूँ जिन्होंने पाकिस्तान की आवाम की और पाकिस्तान की जंग लड़ी और टैंकों के नीचे सर दे के पाकिस्तान की बका को और आज़ादी को बचाया। अल्लाह तबारक व ताला उनकी दर्जात बुलंद फरमाए। और मेरा सलाम है मुल्क के उन बहादुर शेर दिल जवानों को जो बॉर्डर पर पहरा देते हैं और हम सुकून की नींद सोते हैं। तो नाज़रीन, आज हम बात करेंगे ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के हवाले से कि लाहौर में और लियाकत बाग पिंडी में जो ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस हो रही है, और बात करेंगे कि कादियानी किस तरह हमारे इदारों के अंदर घुसे हुए हैं और हमें किस तरह जकड़ा हुआ है। तो 23 मार्च 1989 पंजाब के इलाके गुरदासपुर के नवाही गांव कादियान में कादियानी मज़हब की बुनियाद रखी गई। उस वक्त के मुफ्तियान और उलमाए कराम ने उसके नज़रियात को जांचते हुए उसे गैर इस्लाम कहा और फतवे जारी किए कुफर के। तो कादियानियों को काफिर करार देने के लिए बस यही काफ़ी है कि वो मिर्ज़ा अहमद कादियानी के पैरोकार हैं। तो क़याम पाकिस्तान के बाद तहरीक चली 1953 में तहरीक ख़त्म नबूवत ने एक बार फिर कादियानी इशू को हाईलाइट किया। इस दौरान फसादात में कई कीमती जानें भी ज़ाय हुईं। आखिरकार 20-21 साल की जद्दोजहद के बाद 7 सितंबर 1974 को वो तारीख़ी दिन आया कि फिर इस किस्से को हमेशा के लिए ख़त्म करते हुए पाकिस्तान की नेशनल असम्बली ने कादियानियों को दायरा इस्लाम से खारिज कर दिया। कादियानी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वालों को मरज़ई और अहमदी भी कहा जाता है। और आज हम पाकिस्तान के उन मशहूर कादियानियों के बारे में बात करेंगे जो पाकिस्तान के बड़े अहम और बड़े बड़े ओहदों पर फायज रहे और आज भी कहीं ना कहीं किसी न किसी बड़े ओहदे पर अपनी शनाख्त छुपा के बैठे हुए हैं। तो नाजरीन, सबसे पहले शख्स का नाम है चौधरी ज़फ़रुल्लाह ख़ान। मशहूर डिप्लोमेट था, कानूनदान भी था, मशहूर सियासतदान भी था और अंग्रेज़ ने उसे सर का टाइटल भी दिया था। वो 1947 तक फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया का जज भी रहा। जब पाकिस्तान बना उसे लियाकत अली ख़ान की काबीना में वज़ीर ख़ारजा बना दिया गया। और बात यहाँ ख़त्म नहीं हुई। चौधरी ज़फ़रुल्लाह अयूब दौर में यूनाइटेड नेशन जनरल असम्बली का सदर भी रहा। उसे कभी भी पाकिस्तानी अवाम ने दिल से कबूल नहीं किया और हमेशा मुतनाज़ा ही रहा। यही वो गंदा कीड़ा था जिसने कराची में कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का जनाजा नहीं पढ़ा था। फिर सहाफ़ियों के पूछने पर इसका कहना ये था कि आप मुझे मुसलमान हुकूमत का काफिर वज़ीर समझ लें या एक काफिर हुकूमत का मुसलमान वज़ीर समझ लें। तो इसके बाद नंबर आता है लेफ्टिनेंट जनरल अख्तर हुसैन मलक का, और उसे हलाल जुर्रत से भी नवाजा गया। 1965 की जंग के बाद निसाब तालीम में अख्तर हुसैन मलक की बहादुरी के किस्से भी पढ़ाए गए। ये हाल है आपकी कौम का। बाद में निसाब से इसका नाम निकाला गया कुछ प्यारे नबी के आशिकों की वजह से। जनरल अख्तर तुर्की के शहर अंकरा में एक रोड हादसे में मारा गया। इसकी डेड बॉडी को पाकिस्तान लाया गया, वो भी रबवा ही में मतलब चनाब नगर में दफन हुआ। वाज़े रहे कि अख्तर हुसैन मलक के भाई लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल अलीम भी पाकिस्तानी फ़ौज में रह चुके हैं। उसके बाद नंबर आता है आतिफ मियाँ का। पाकिस्तानी माहिर इक़्तिसादियात हैं। आतिफ मियाँ को पाकिस्तान में शोहरत उस वक्त मिली जब 2018 में इमरान ख़ान ने वज़ीर आज़म बनते ही इसे अपनी इकनॉमिक एडवाइज़री काउंसिल में शामिल किया। लेकिन बाद में मजहबी हलकों की जानब से शदीद रद्द अमल पर और एहतजाज सामने आया और इस एहतजाज के नतीजे में इमरान ख़ान ने उसे अपनी कमेटी से फ़ारिग कर दिया।
اس کے بعد نمبر آتا ہے ڈاکٹر مجدد احمد اعجاز، یہ بھی مشہور سائنٹسٹ تھا، یہ ڈاکٹر عبدالسلام کا کزن تھا، وہ سائنسدان کی حیثیت سے پاکستانی جوہری توانائی کے کمیشن میں موجود تھا، لیکن 1974 میں جب پاکستان نے قادیانیوں کو غیر ملکی اقلیت قرار دیا تو وہ امریکہ چلا گیا اور 1992 میں وہ امریکہ میں مرا۔ تو اس کے بعد نمبر آتا ہے میجر جنرل افتخار خان جنجوعہ، ہلال جرأت اور ستارہ امتیاز پاکستان کا اعزاز بھی رکھتا ہے۔ اس کا بھائی اعجاز احمد خان جنجوعہ بھی پاکستانی فوج میں جنرل کے عہدے سے ریٹائر ہوا۔ تو اس کے بعد نمبر آتا ہے مرزا مظفر احمد کا۔ مرزا مظفر احمد قادیان میں پیدا ہوا، ماہر سفارتکار تھا، آزادی کے بعد سول سروسز جوائن کی اور اہم منصبوں پر کام کرتا رہا۔ انڈیا اور پاکستان کے درمیان سندھ طاس معاہدے میں بھی اس شخص کا نام آتا ہے۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے ایئر مارشل ظفر چودھری، جولائی 1971 سے مارچ 1972 تک اس نے PIA کی سربراہی کی۔ 3 مارچ 1972 کو پاک فضائیہ کا سربراہ منتخب ہوا اور 15 اپریل 1974 تک اس عہدے پر فائز رہا۔ وہ ہیومن رائٹس آف پاکستان کا فاؤنڈنگ ممبر بھی تھا۔ تو اس کے بعد نمبر آتا ہے منصور اعجاز کا۔ منصور اعجاز میمو گیٹ سکینڈل کے حوالے سے پاکستان میں مشہور ہوا۔ یاد رہے منصور اعجاز ڈاکٹر مجدد احمد اعجاز کا بیٹا ہے، تو جس کے بارے میں پہلے بھی بتا چکا ہوں۔ منصور اعجاز نیو یارک میں مقیم ہے، مشہور بزنس مین ہے، اور منصور اعجاز پچھلی 2 دہائیوں سے امریکی خفیہ ادارے CIA میں ایجنٹ کے طور پر کام کر رہا ہے۔ وہ کئی سالوں سے CNN، فاکس نیوز اور BBC کے علاوہ کئی دیگر چینلز میں تجزیہ کار کی حیثیت سے شریک ہوتا رہا ہے۔ اس کے علاوہ منصور اعجاز کے کالم باقاعدگی سے فنانشل ٹائمز آف انڈیا، کرسچن سائنس مانیٹر، نیوز ویک وغیرہ میں شامل ہوتے رہے ہیں اور ہوتے رہتے ہیں، اور اپنے TV تبصروں میں اور کالموں میں اس کا خاص نشانہ پاکستانی ایٹمی پروگرام اور ISI ہے، جن کے خلاف وہ پچھلے 15 سال سے لکھ رہا ہے۔ تو اس کے بعد نمبر آتا ہے صابر ظفر کا۔ صابر ظفر پاکستان کا مشہور شاعر اور گانے لکھنے والا، اسے بھی تمغہ امتیاز سے نوازا گیا ہے۔ تو اس کے بعد نمبر آتا ہے میجر جنرل عبداللہ سعید، پاکستان ملٹری اکیڈمی کافکول کے کمانڈنٹ۔ میجر جنرل عبداللہ سعید صوبہ بلوچستان کے چیف مارشل لا اور ایڈمنسٹریٹر بھی رہے۔ ان کا تعلق قادیانی مذہب کے ایک علیحدہ فرقے سے تھا۔ اس کا والد ڈاکٹر سعید احمد خان احمدی جماعت لاہور کا صدر تھا۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے سلمان تصیر کا، جو پنجاب کا گورنر بھی رہ چکا۔ حال ہی میں اس کے بیٹے کی تصویر مسرور قادیانی کے ساتھ آئی ہے۔ واضح رہے کہ قادیانیوں نے قیام پاکستان کے بعد حکومت پاکستان سے کئی 100 ایکڑ زمین لے کر ربوہ میں اپنا مرکز بنا رکھا ہے، جسے مرزا مسرور قادیانی چلا رہا ہے۔ قادیانی اسے ربوہ اور ہم مسلمان اسے چناب نگر کہتے ہیں۔ تو میرے بھائیو، یہ تو تھا پس منظر پاکستان کے بڑے بڑے عہدوں پر رہنے والے قادیانیوں کا۔ تو خدا را مہربانی کیجئے، اپنے ملک پر مہربانی کیجئے، اپنے ملک کے لوگوں پر مہربانی کیجئے۔ میری درخواست ہے قانون نافذ کرنے والے اداروں سے اور بڑے اداروں سے کہ خدا را ان سے بچیے اور ہمیں پاکستانیوں کو ان سے بچائیے۔ اب بھی قادیانی قوم ہمارے اداروں میں گھسی ہوئی ہے، بغیر شناخت کے بیٹھے ہیں، اور یہ لوگ پاکستان کے اوپر کیسے مسلط ہو رہے ہیں۔ تو خدا را پاکستان کے قانون نافذ کرنے والے اداروں سے میری التماس ہے، اور حکومت وقت سے بھی میرا یہی مطالبہ ہے اور گزارش ہے کہ خدا را ان سے بچیے، خدا را ان سے بچیے، اور پاکستانی قوم کو ان سے بچائیے۔ پاکستان کی اکانومی ان کے ہاتھ میں نہ دیجیے۔ تو میرے بھائیوں، اگر ان کو نہ کنٹرول کیا گیا تو دن قیامت کے 6 ستمبر کے شہداء اور اس ملک کے لیے قربانیاں دینے والے تمام شہداء اور ہمارے بزرگ جو انڈیا سے ہجرت کر کے آئے، جنہوں نے راستے میں قربانیاں دیں، جو شہید ہوئے،
ان سب لوگوں کے ہاتھ ہمارے گریبان میں ہوں گے اور وہ پوچھیں گے کیا تمہیں اس لیے پاکستان حاصل کر کے دیا تھا کہ وہاں نبی کے گستاخ قادیانیوں کو بڑے بڑے عہدوں پر فیض کیا جائے؟ وما علینا الا البلاغ المبین۔